आज मैं अपनी जिंदगी का एक ऐसा बाब सुनाने जा रही हूँ। मुझसे याद करते हुए आज भी मेरी आंखें नम हो जाती हैं। मैंने अपनी जिंदगी के कई साल ऐसे गुजारे हैं जिनमें खुशी के लम्हे बहुत कम और आजमाइश बहुत ज्यादा थी। कभी कभी मुझे लगता था कि शायद मेरी किस्मत में सुकून लिखा ही नहीं गया। मेरी शादी एक काम से घर में हुई थी। मेरे शोहर वो बहुत अच्छे इंसान थे, नरम दिल और मेहनत थी, लेकिन इनकी एक कमजोरी थी, वो ज्यादा नहीं कमा पाते थे। शायद यही वजह थी कि मेरी सास को वो कभी पसंद ही नहीं आते। वो हमेशा इनका मवाज़नत दूसरे बेटों या रिश्तेदारों से करते थे। लेकिन अफसोस की बात ये थी कि इनकी नाराजगी सिर्फ मेरे शोहर तक महदूद नहीं थी, उसकी सजा मुझे भी मिलती थी। शादी के चंद ही दिन बाद मुझे एहसास होने लगा कि इस घर में मेरे लिए मोहब्बत कम और इम्तहान ज्यादा है। मेरी सास हर छोटी छोटी बात पर मुझे ताने देती थी। अगर खाने में नमक ज्यादा हो जाता तो नाअहल करार पाती, अगर कम हो जाता तो मेरी परवरिश पर सवाल पूछ जाते। अगर मैं खामोश रहती तो मगरूर कराती, अगर जवाब देती तो बदतमीज। मुझे आज भी याद है वो दिन जब मैं सुबह से शाम तक किचन में काम करती रहती थी। पूरे घर के लिए खाना बनाती, बर्तन धोती, सफाई करती, कपड़े धोना। शाम तक मेरे पहुंच जवाब दे चुकी होती थी, लेकिन जब मैं अपने चंद लम्हे बैठने की कोशिश करती थी तो मेरी सास गुस्से से किचन में आती और बोलती, काम तो होता नहीं तुमसे, बस बैठने का बहाना चाहिए रहता है तुम्हें। मैं आहिस्ता से कहा, अम्मी जी सुबह से मुसलसल काम कर रही हूँ, बस 2 मिनट आराम कर रही थी। मेरी बात सुनकर वो और भड़क उठी। उन्होंने सबके सामने मुझे डांटा और कहा कि मैं इस घर पर बोझ हूँ। उस दिन मैं किचन से निकलकर अपने कमरे में गई और दरवाजा बंद करके बहुत रोई, लेकिन मेरी आवाज किसी ने नहीं सुनी। यह सिर्फ एक दिन की बात नहीं थी, ऐसे बेशुमार दिन थे जब मुझे मुज़लिल किया जाता था। कभी किचन से निकाल दिया जाता था, कभी पूरे घर के सामने मेरी बेइज्जती की जाती थी, और एक दिन तो हद ही होगी जब मुझे घर से बाहर निकाल दिया गया। मैं दरवाजे के बाहर खड़ी थी, मेरे हाथ कांप रहे थे, आंखों से आंसू बह रहे थे, और मैं सोच रही थी कि आखिर मेरा क्या कसूर है। क्या सिर्फ इतना कि मेरा शोहर कम कमाता है? चंद घंटों बाद जब मोहल्ले वालों ने बातें करना शुरू की तो मुझे वापस अंदर आने दिया, लेकिन बाद में सबको यही बताया गया कि मैं खुद गुस्से से घर छोड़कर चली गई थी। इस इल्जाम ने मुझे अंदर से तोड़ दिया था। दोस्तों, सबसे ज्यादा तकलीफ तब होती है जब आप सच बोल भी ना सकें। मैं जानती थी कि अगर मैं किसी को सच बताऊंगी, हकीकत बताऊंगी, तो घर में मजीद झगड़े होंगे, इसलिए मैं खामोश रही। मेरे शोहर इस वक्त परदेश में थे। वो रोजगार की तलाश में पाकिस्तान से बाहर जा चुके थे। वहां भी इनकी जिंदगी आसान नहीं थी। इन्हें अच्छी नौकरी नहीं मिल रही थी, माली मुश्किलात अलग थी। जब कभी इनको फोन करके दिल का हाल सुनाने की कोशिश करती भी तो वो थके हुए लहजे में कहते, मैं पहले ही बहुत परेशान हूँ, काम नहीं मिल रहा, प्लीज मुझे मजीद परेशान मत करो। मैं इनकी मजबूरी समझती थी, इसलिए मैंने अपने दर्द को अपने दिल में दफन करना शुरू कर दिया। मैं सबसे बड़ी ख्वाहिश मेरी ये थी कि कभी अपनी माँ से मिल लूँ, अपनी बहनों से बात कर लूँ, लेकिन मेरे लिए ये भी आसान नहीं था। मुझे मैं कि जाने की इजाज़त ही नहीं दी जाती थी। अगर कभी मेरी माँ या बहनें मुझसे मिलने आ जाते तो पूरे घर का माहौल ही बदल जाता। मेरी सास और दूसरे ससुराल वाले ऐसे मुंह बनाते जैसे कोई बहुत बड़ा बोझ इन पर डाल दिया गया। मेरी माँ सब कुछ महसूस करती थी, लेकिन मैं हर बार झूठ बोल देती थी। मैं खुश हूँ अम्मी, आप फिक्र ना करें। वो पूछती, बेटी सब ठीक तो है ना? और मैं मुस्कुरा कर कहती, जी अम्मी सब ठीक है। हालांकि अंदर से मैं टूट रही थी, बिखर रही थी। और वक्त गुजरता गया, 1 साल, 2 साल, 3 साल। मैं सब्र करती रही। हर रात अल्लाह के सामने हाथ उठाती और दुआ करती कि या अल्लाह मेरे हालात बदल दे रहे, या मुझे हिम्मत दे, या मेरे लिए कोई रास्ता निकाल। कभी कभी रात के अंधेरे में मैं सोचती थी कि आखिर मेरी जिंदगी कब बदलेगी? क्या मैं सारी उम्र इसी तरह जलील होती रहूंगी? क्या कभी ऐसा दिन आएगा जब मुझे इज्जत मिलेगी? लेकिन फिर मुझे अपने शोहर की मेहनत याद आ जाती। वो परदेश में दिन रात मेहनत कर रहे थे, गर्मी, सर्दी, तन्हाई, हर मुश्किल बर्दाश्त कर रहे थे। मैं सोचती थी कि अगर वो इतना कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं तो मुझे भी सब्र करना चाहिए। मुझे नहीं मालूम था कि अल्लाह मेरे सब्र को देख रहा है। मुझे नहीं मालूम था कि वो दिन करीब आ रहा है जब मेरी जिंदगी बदलने वाले थे। वो दिन जब बरसों के आंसू का हिसाब होना था, जब जुल्म के अंधेरे खत्म होने थे, जब अल्लाह मुझे वो इज्जत देने वाला था जिसका मैंने सिर्फ ख्वाब ही देखा था। वो कहते हैं ना कि अल्लाह के हर काम में देर है, अंधेर नहीं। शायद मेरे लिए भी कुछ ऐसा ही था। फिलहाल में मेरे हालात नहीं बदल रहे थे। हर नया दिन एक नई आजमाइश लेकर आता था। मैं सुबह फजर से पहले चलती, पूरे घर का नाश्ता, सफाई वगैरह करती, लेकिन फिर भी मेरी कोई कदर ना होती। मुझे याद है एक दिन मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी। रात भर बाहर में चलती रही, जिसमें इतनी ताकत नहीं थी कि बिस्तर से उठ सकूं। लेकिन सुबह होते ही मेरी सास कमरे में आई और गुस्से से बोली, यहाँ कोई तुम्हारी खिदमत करने के लिए नहीं बैठा, उठो और जाकर काम करो। मैंने आहिस्ता से कहा, अम्मी जी मेरी तबीयत बहुत ख़राब है, बुखार भी है। लेकिन मेरी बात सुनने की बजाय उन्होंने कहा, बुखार सिर्फ तुम्हें ही नहीं होता, हमने भी जिंदगी गुजारी है। मैं लड़खड़ाते कदम से किचन में चली गई। चूल्हे के सामने खड़ी थी, लेकिन आंखों के आगे अंधेरा छाया हुआ था।
پھر بھی کام کر رہی تھی کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ اگر کام ادھورا رہ گیا تو ایک نئی لڑائی شروع ہو جائے گی۔ کبھی کبھی مجھے لگتا تھا کہ شاید میں اس گھر کی بہو نہیں بلکہ ایک نوکرانی بھی نہیں، صرف اتنا تھا کہ نوکرانی کی تنہا مل جاتی تھی اور مجھے صرف تانے ملتے تھے۔ رشتہ داروں کے سامنے بھی میری عزت نہیں تھی۔ جب کوئی مہمان آتا تو میری ساس ہنستے ہوئے میری برائیاں شروع کرتے تھے، اسے کچھ نہیں آتا، یہ بالکل نکمی ہے، ہمارا بیٹا نہ جانے کہاں پھنس گیا۔ لوگ بھی ان کی باتیں سن کر عجیب نظروں سے مجھے دیکھتے تھے۔ میں سر جھکا کر خاموشی سے کھڑی رہتی تھی۔ بعض اوقات مجھے لگتا تھا کہ شاید واقعی مجھ میں کوئی کمی ہے۔ انسان جب بار بار ایک ہی بات سنتا ہے تو وہ خود پر بھی اسی طرح یقین کرنے لگتا ہے۔ میں بھی خود کو قصوروار سمجھنے لگی تھی۔ ایک رات میں بہت روئی، اتنا روئی کہ آنسو خشک ہو گئے۔ میں نے سجدے میں جا کر اپنے اللہ سے کہا، یا اللہ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو مجھے معاف کر دے، لیکن اگر میں بے قصور ہوں تو میری مدد فرما، میں بہت تھک گئی ہوں۔ اس رات میں نہ جانے کب روتی ہوئی سو گئی۔ اگلے دن میری ماں کا فون آیا، ان کی آواز سنتے ہی میرا دل بھر آیا۔ وہ بولی، بیٹی بہت دن ہو گئے ہیں، تمہاری آواز بھی اداس لگ رہی ہے، سب خیریت ہے نا؟ میرا دل چاہ رہا تھا کہ چیخ کر انہیں سب کچھ بتا دوں، بتاؤں کہ میں کتنی تکلیف میں ہوں، بتاؤں کہ مجھے ہر روز ریخ کیا جاتا ہے، بتاؤں کہ میں اندر سے ٹوٹ چکی ہوں۔ لیکن پھر میں نے خود کو سنبھالا اور مسکرا کر کہا، امی سب ٹھیک ہے، آپ فکر نہ کریں۔ میری ماں خوش ہو گئی، شاید ماں کا دل سب سمجھ گیا تھا۔ فون بند ہونے کے بعد بہت دیر سوچتی رہی، آخر میں نے اپنے ہی گھر والوں سے سچ کیوں چھپایا ہے؟ شاید اس لیے کہ میں انہیں پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی، شاید اس لیے کہ مجھے امید تھی کہ ایک دن سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ادھر میرے شوہر بھی پردیس میں مسلسل محنت کر رہے تھے، کئی بار ان کے پاس کھانے کے لیے بھی پیسے کم پڑ جاتے تھے، بہت مشکلات میں تھے، لیکن پھر بھی ہر مہینے کچھ نہ کچھ رقم بیچ ہی دیتے تھے، مگر افسوس ان کی محنت کی بھی قدر نہیں کی جاتی تھی۔ اور میری ساس اکثر کہتی، اتنے پیسوں سے کیا ہوتا ہے، فلاں کا بیٹا دیکھو کتنے پیسے کماتا ہے۔ جب مجھے یہ باتیں پتہ چلتی تھی تو میرا دل شوہر کے لیے بھی دکھتا تھا، وہاں اکیلا محنت کر رہا ہے اور جہاں اس کی عزت بھی نہیں کی جاتی۔ ایک دن پھر ایسا آیا جس نے میری زندگی کا رخ ہی بدل دیا۔ میرے شوہر کا فون آیا، ان کی آواز پہلے سے مختلف لگ رہی تھی۔ انہوں نے خوشی سے بتایا، الحمدللہ مجھے اچھی نوکری مل گئی ہے۔ یہ سن کر میری آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ کئی سال بعد پہلی بار مجھے لگا کہ شاید اب ہماری زندگی بدل سکتی ہے، شاید اب وہ دن قریب ہے جب میرے شوہر واپس آئیں گے، شاید اب مجھے اکیلے یہ سب برداشت نہ کرنا پڑے۔ لیکن مجھے کیا معلوم تھا کہ اصل امتحان تو ابھی باقی ہے۔ مجھے یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ اللہ نے میرے لیے ایک ایسا موڑ لکھ رکھا ہے جو میری زندگی ہمیشہ کے لیے بدل دے گا۔ میرے شوہر کی نئی نوکری لگنے کے بعد ہماری زندگی میں آہستہ آہستہ بہتری آنے لگی۔ اب وہ پہلے سے بہتر کمانے لگے تھے۔ فون پر ان کی آواز میں پہلے جیسی مایوسی نہیں تھی۔ وہ اکثر کہتے، بس تھوڑا صبر کرو، میں جلد واپس آ جاؤں گا۔ میں ہر دن گنتی تھی، مجھے لگتا تھا کہ شاید اب میری مشکلات کم ہونے والی ہیں، ختم ہونے والی ہیں، لیکن میں نے پھر بھی اپنے شوہر کو گھر کے حالات کی پوری حقیقت نہیں بتائی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ پردیس میں بیٹھ کر مزید پریشان ہوں۔ چند مہینوں بعد وہ دن آ گیا جس دن میں برسوں کا انتظار کر رہی تھی۔ میرے شوہر واپس پاکستان آ گئے۔ جب میں نے انہیں دیکھا تو میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ کئی سالوں کی جدائی ختم ہو چکی تھی، لیکن ان آنسو میں بھی خوشی کے ساتھ ساتھ وہ درد بھی شامل تھا جو اتنے سالوں سے اپنے اندر میں چھپائے رکھ بیٹھی تھی۔ شروع کے دن سب ہنستے معمول چلتے رہے، پھر ساس گھر والے بھی ان کے سامنے بہت اچھا رویہ ظاہر کرتے تھے۔ شاید وہ نہیں چاہتے تھے کہ حقیقت سامنے آئے، لیکن سچ ذرا دیر تک چھپ نہیں سکتا۔ ایک دن میرے شوہر نے اپنی آنکھوں سے وہ سب کچھ دیکھ لیا جو میں سالوں سے برداشت کر رہی تھی۔ وہ گھر میں موجود تھے جب میری ساس نے معمولی سی بات پر مجھے سب کے سامنے ڈانٹنا شروع کر دی، پھر پرانی عادت کے مطابق میری بے عزتی کی۔ اس دن پہلی بار میرے شوہر نے اپنی ماں کو روکا۔ انہوں نے کہا، امی آخر اس کا قصور کیا ہے؟ گھر میں خاموشی چھا گئی۔ شاید کسی نے سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ کبھی ایسا سوال کریں گے۔ میری ساس نے حسب عادت ساری غلطی مجھ پر ڈالنے کی کوشش کی، لیکن اس بار مختلف تھا سب کچھ۔ میرے شوہر نے کہا، میں کئی سال سے پردیس میں تھا، میں سمجھتا رہا کہ سب ٹھیک ہے، لیکن اب اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ رہا ہوں۔ یہ سن کر میری آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ مجھے پہلی بار احساس ہوا کہ کوئی میری بات سمجھے گا۔ اس رات میں نے اپنے شوہر کو سب کچھ بتا دیا۔ میں نے انہیں وہ تمام دن یاد لائے جب مجھے گھر سے نکالا گیا تھا، وہ تمام راتیں جب میں روتے روتے سو جاتی تھی، تمام جھوٹ جو میں نے اپنی ماں سے بولے تھے تاکہ وہ پریشان نہ ہوں، وہ تمام زخم جو میرے دل پر لگے تھے۔ میں بولتی جا رہی تھی، میرے شوہر خاموشی سے سنتے جا رہے تھے۔ ان کی آنکھیں نم ہو گئی تھی اور انہوں نے کہا، مجھے معاف کر دو، میں تمہارے ساتھ نہیں تھا جب میں میری سب سے زیادہ ضرورت۔ میں نے جواب دیا، یہ آپ کی غلطی نہیں تھی، آپ ہمارے مستقبل کے لیے محنت کر رہے تھے۔ کچھ دن بعد میرے شوہر نے ایک اہم فیصلہ کیا، انہوں نے الگ گھر لے لیا۔ یہ فیصلہ آسان نہیں تھا لیکن ضروری تھا۔ جب میں پہلی بار اپنے نئے گھر میں داخل ہوئی تو مجھے ایسا لگا جیسے برسوں بعد کسی قیدی کو آزادی ملی ہو۔ وہ گھر بہت بڑا نہیں تھا، اس میں مہنگا فرنیچر بھی نہیں تھا، لیکن وہاں سکون تھا، عزت تھی، وہاں محبت تھی، اور یہی چیزیں میرے لیے دنیا کی سب سے بڑی دولت تھی۔
آہستہ آہستہ ہماری زندگی بہتر ہونے لگی، میرے شوہر کی آمدنی میں اضافہ ہوتا گیا، اللہ نے ہمیں رحمتوں سے نوازنا شروع کر دیا۔ جو لوگ کبھی پہلے ہمیں حقیر سمجھتے تھے وہی لوگ اب ہماری کامیابیوں کی باتیں کر رہے ہیں۔ آپ میں سے کوئی بھی نئی طرح کی آزمائش سے ابھی گزر رہی ہے تو رب عزت دینے والا ہے، سکون بھی دینے والا ہے، اس لیے ہمت نہیں ہارنی۔ ہو سکتا ہے آج آپ رو رہی ہوں لیکن اللہ کے فیصلے میں آپ کی مسکراہٹ بھی لکھی، اور یاد رہے کہ صبر کرنے والوں کو اللہ کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔